الاجل تو کہتے ہیں آ گئے تو کیا ہوگا, کیا ہے اپنی تیاری پیش ہم کریں گے کیا, سبت جعفر اپنا تو کل یہی ہے سرمایہ, ہم دو نہ تو سوز و سلام اور منقبت نوحہ, ارے ہم یہی سنائیں گے, ہم یہی سنائیں گے جب امام آئے جشن ہم منائیں گے, جب امام برائے تاجیل ظہور امام زمان بس صدائے بلند صلوات.